शहरियों की देसी मुर्गी पालने और खाने के ख्वाब चकनाचूर हो गए। हुकूमत की पोल्ट्री फार्म बनाने की तजवीज पर महकमे लाइफ स्टॉक को लातादाद दरखास्तें तो मौसूल हो गई, लेकिन महकमे के पास मुर्गियों का स्टॉक कम पड़ गया। हुकूमत की नाकिस पॉलिसी के बायस की मौखिर कर दी गई। मुर्गियों की फार्मिंग के ख्वाहिशमंद अफराद परेशान हैं। इस हवाले से मजीद आपको ये बताएं कि हुकूमत की जानिब से प्लान दिया गया, लेकिन अब मुल्तान में शहरियों के देसी मुर्गी पालने और खाने के ख्वाब चकनाचूर हो चुके हैं। शहरियों ने कहा कि हुकूमत को मुर्गी पाल प्रोग्राम के ऐलान की पासदारी करनी चाहिए। देसी अंडे और देसी मुर्गियां, ये थी महज हुकूमत की फुर्तियां। ऐसा कहना है मुल्तान के बासियों का। कहते हैं इमरान खान ने मुतवस्त तबके को मुर्गे पाल प्रोग्राम के तहत न सिर्फ रोजगार कमाने बल्कि देसी अंडों और गोश्त खाने के ख्वाब भी दिखाए जो टूट गए हैं। उन्होंने प्रोग्राम की नाकामी पर मायूसी का इजहार किया। वजीर आजम पाकिस्तान का ऐलान तो बहुत अच्छा था, लेकिन कहीं नजर ये नहीं आ रहा कि बंदा मुर्गियाँ पाल के खुद इस्तेमाल करे। अब हम मजबूर हैं ब्रायलर खाने के लिए और हम इसी तरह परेशान हो रहे हैं। मुर्गी पाल प्रोग्राम के तहत 5 मुर्गियों और 1 मुर्गे के पैकेज के लिए इब्तदाई कीमत 1200 रुपए जबकि बाद में 800 रुपए कर दी गई, जिसकी वजह से ज्यादा दरखास्तें और कम मुर्गियां तैयार होने के बाइस महकमा को ये स्कीम मुअख्खर करना पड़ी। शहरियों का कहना है कि इमरान खान को ये प्रोग्राम दोबारा बहाल कराना चाहिए ताकि ब्रायलर गोश्त से जान छुड़ाई जा सके। इमरान खान ने जो उम्मीद दिलवाई थी कि हम जो देसी मुर्गों का जो प्रोग्राम शुरू किया था, अब तो कहीं पे ये नजर नहीं आता। हमने तो ये सोचा था कि चलो देसी मुर्गियां खाएंगे, देसी अंडे खाएंगे, तो अब तो ये प्रोग्राम कहीं नजर नहीं आता है। हमारी इमरान खान साहब से गुजारिश है कि इस प्रोग्राम को दोबारा शुरू किया जाए ताकि हम अपना ये कारोबार भी चला सकें और अपने बच्चों को और खुद भी देसी मुर्गी भी खा सकें और देसी अंडे भी खा सकें। महकमा लाइफ स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट के मुताबिक मुर्गी पाल स्कीम नए माली साल में दोबारा शुरू की जाएगी। कैमरामैन आमिर शाह के साथ इकबाल सादिक, मुल्तान। पोल्ट्री के जरिए मईशत को बेहतर करने के ऐलान के बाद शहरियों की जानिब से महकमे लाइफ स्टॉक को धड़ाधड़ दरखास्तें तो दे दी गई, मगर इन दरखास्तों के हिसाब से महकमे के पास मुर्गियां ही दस्तयाब नहीं। मुर्गियों के हवाले से नाकिस पॉलिसी के बायस गवर्नमेंट पोल्ट्री फार्म पर इस वक्त एक भी चूजा मौजूद नहीं। मजीद बात करेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ तैयब साहब से। तैयब, हुकूमत की जानिब से एक प्लान दिया गया, एक पॉलिसी दी गई, लेकिन अब हुकूमत के पास मुर्गियां नहीं, चूजे मौजूद नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से ऐलान किया गया था कि शहरियों को मुर्गियां फराहम की जाएंगी ताकि वो अपने घर के अंदर ही एक सेहतमंद गोश्त खा सकें और साथ ही उन मुर्गियों से अंडे हासिल करके एक विटामिन की जो कमी हमारी आम कौम जो है, हमारे पाकिस्तानी हमारे शहरी हैं, उनके अंदर पाई जा रही है, तो उसके ऊपर काबू पाया जा सके। लेकिन ये ऐलान सिर्फ ऐलान ही रहा है। अगर इसको हम अमली ताबीर की सूरत में देखते हैं तो मुल्तान के अंदर ये शर्मिंदा तबीर होती हुई हमें यहाँ पर दिखाई नहीं देती। इस वक्त मैं गवर्नमेंट पोल्ट्री फार्म पर मौजूद हूँ, जहाँ पर वज़ीर आज़म इमरान खान के ऐलान के मुताबिक चूजे तैयार किए जाने थे जो कि शहरियों को तकसीम किए जाने थे, लेकिन सूरत हाल यहाँ पर अक्सर ही मुख्तलिफ है कि वज़ीर आज़म के ऐलान के बावजूद बड़े ही बुलंदोबांग दावे किए गए थे, उसके बावजूद इस वक्त सूरत हाल ये है कि यहाँ पर 7 से ज्यादा शेड्स हैं और किसी एक शेड के अंदर भी हमें एक भी चूजा दिखाई नहीं दे रहा। जबकि गवर्नमेंट पोल्ट्री फार्म के जो मुलाजमीन है, जो यहाँ पे चौकीदार हैं, उनसे हमारी बात हुई तो उनका ये कहना है कि यहाँ पर अब से पहले जो लास्ट टाइम यहाँ पर चूजे आए थे वो फरवरी के आगाज में ही खत्म हो चुके हैं और उसके बाद से लेके अब तक किसी किस्म का यहाँ पर कोई चूजा नहीं आया, ना ही कोई खुराक आई है, ना ही यहाँ पे प्रॉपर ऑफिसर्स आते हैं ताकि, क्योंकि यहाँ ना ही चूजे हैं तो चूजों का ख्याल करने के लिए भी यहाँ पर कोई नहीं आता। अगर हम कैपेसिटी की बात करते हैं तो ये इतना बड़ा शेड है कि यहाँ पर एक टाइम के अंदर 18,000 से ज्यादा परिंदे यहाँ पर तैयार होते हैं और इंतजामिया का ये भी कहना है खासतौर पर कि एक टाइम में 3100 से 3200 यूनिट यहाँ पर आता है, लेकिन जब तैयार होता है उसमें कुछ कैजुअलिटीज भी हो जाती हैं, कुछ दूसरे मामला भी आते हैं, जब ये तैयार होते हैं तो 2600 से लेकर 2700 यूनिट यहाँ पर तैयार होते हैं और एक दिन का चूजा यहाँ पर रावलपिंडी से और भावलपुर से आता है और उनको 3 महीने यहाँ पर मखसूस खुराक के ऊपर पाला जाता है और उसके बाद उसको यहाँ पर आम शहरियों को सब्सिडाइज रेट के ऊपर फ्राहम कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर अभी तक किसी भी किस्म का कोई परिंदा यहाँ पर दस्तियाब नहीं है और इंतजामिया का ये कहना है, जो गवर्नमेंट पोल्ट्री फार्म की है, उनका ये कहना है कि अप्रैल के बाद यहाँ पर कुछ हद तक एक उम्मीद जाहिर की जा रही है कि यहाँ पर परिंदे आएंगे और उनको 3 माह तक यहाँ पर पाला जाएगा और उसके बाद आइंदा माली साल के अंदर जुलाई अगस्त में शहरियों को ये मुर्गियाँ फराहम की जा सकती हैं। जबकि वज़ीर आज़म ने जो एक बुलंद बड़ा ही दावा किया था, उस दावे की यहाँ पर हमें जो ताबीर है वो यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही, ना ही उसकी अमली मुजाहरा हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा, और सूरत हाल ये है कि तमाम के तमाम शेड्स जो यहाँ पर वो यहाँ पर वीरान पड़े हुए हैं और सूरत हाल ये है कि शायरी जिन्होंने एक उम्मीदें लगाई हुई थी कि उनको जल्द से जल्द यहाँ पर परिंदे भी मिलेंगे, मुर्गियाँ भी मिलेंगी और मुर्गे भी मिलेंगे, वो यहाँ पर पूरी होती हुई दिखाई नहीं दे रही। जी
جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی علاجگاہ نشتر اسپتال بد انتظامی کا شکار اسپتال میں ہیپاٹائٹس اور ایچ آئی وی ایڈز کے ٹیسٹ کے لیے کٹس ختم ہو گئیں ہیپاٹائٹس کے ٹیسٹ کے لیے آنے والے مریضوں کو واپس بھیجا جانے لگا مریضوں کو بہت ساری مشکلات کا سامنا ہے جنوبی پنجاب کی یہ سب سے بڑی علاجگاہ نشتر اسپتال ہے جہاں پر بد انتظامی کے معاملات ہیں اسپتال میں ہیپاٹائٹس اور ایچ آئی وی ایڈز کے ٹیسٹ کے لیے جو کٹس ہوتی ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں مریضوں کی جانب سے کہا گیا کہ یہ کٹس نہ ہونے کی وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا ہے اور یہ جو انتظامیہ کی جانب سے اس مسئلے پر پہلے بھی گزشتہ کئی دنوں سے مریضوں کی جانب سے احتجاج بھی کیا گیا کہ متعلقہ جو انتظامیہ کے لوگ ہیں ان کو اس حوالے سے نوٹس لینا چاہیے اور یہ کٹس جو ہے یہ مہیا کی جانی چاہیے بلال نیازی ہمارے ساتھ موجود ہے بلال آپ بتائیے یہ کتنے دن پرانا مسئلہ ہے مریضوں کو اس حوالے سے کن کن مشکلات کا مزید سامنا ہے جی بالکل نشتر ہسپیٹل کی بات کہیں تو جیسے کہ جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی علاج گاہ ہے اور یہاں پہ جنوبی پنجاب بھر سے یہاں پر مریض اپنے علاج کے لیے آتے ہیں لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ بد انتظامی کی انتہا ہو چکی ہے جتنے بھی وارڈز ہیں وہاں پر میڈیسن کی شارٹیج تو معمول ہے اب وہاں پر جو ہیپاٹائٹس اور ایڈز کے ٹیسٹ ہو رہے تھے وہ بھی اب بند کر دی گئے ہیں اور اس حوالے سے جب ہم نے ہسپیٹل حکام سے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ بجٹ کے پرابلم آ رہے تھے جس کے بعد کٹس کی خریداری نہیں کی گئی جبکہ دوسری جانب جو ایم ایس نشتر ہسپیٹل ہیں جو کہ جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی علاجگاہ کے سربراہ ہیں وہ کرپشن کے مقدمات میں ملوث ہیں اور آج بھی وہ اپنی پیشی کے لیے اینٹی کرپشن کی عدالت میں پیش ہوئے جہاں پر انہیں ضمانت دی گئی تو اس طرح کی صورتحال ہے وہ اپنے کیسز میں مصروف ہیں جبکہ جو ہاسپٹل کے معاملے پوری طرح متاثر ہو رہے ہیں جو کہ عام لوگ ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا ہے ہمارے ساتھ یہاں پر لواحقین موجود ہیں مریض موجود ہیں ہم ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں اچھا بتائیے گا کوئی میڈیسن مل رہی ہے جہاں پر نہیں سر رات کو میں نے مجھے میڈیسن دیا ہے تو میں یہاں سے 5100 کی میڈیسن لے کے گیا ہوں پھر میں نے وہ دیا ہے پھر انہوں نے کہا بھائی وہ نا ایک بوتل 50 روپے کی اور لے کے آ وہ لے گیا ہوں یعنی صبح انہوں نے 6 اسٹیپن لے کے دیے ہیں 20 روپے کی ایک اسٹیپ ہے اس کی کوئی آپ بتائیے گا آپ کیا کہیں گے میڈیسن میڈیسن نہیں میرے روزانہ شام کو دوائیاں لکھ کے دے دیتے ہیں دیتے ہیں صبح کو وہی ہماری لائی ہوئی دوائیاں استعمال کر دیتے ہیں جو ٹیکے ہوتے ہیں سانس کے لیے سانس کی تکلیف کے لیے باہر سے لے کے جا رہے ہیں مریض تڑپ رہا ہوتا ہے ہمیں لکھ کے دیتے ہمیں اندر باہر نہیں آنے دیتے کہتے آپ دیکھیں آپ کیا کہیں گے سر ہمارا مریض تیسرا دن ہے داخل ہے کوئی ٹریٹمنٹ نہیں کر رہے کوئی دوائی ٹائم پہ نہیں دے رہے جو پرچے لکھ کے دے رہے ہیں بھائی دوائی باہر سے لے آؤ جو بھی دوائی ہوتی ہے ہم باہر سے لے آتے ہیں مہنگی مہنگی دوائی باہر سے لے کے آ رہے ہیں ہم ساری میڈیسن باہر سے لی جائیں خواتین بھی موجود ہیں وہ بھی ان سے بھی بات کریں گے اچھا آپ بتائیے گا میڈیسن اور ٹیسٹ کے لیے باہر بھیجا جا رہا ہے کیا ہاں جی یہ ہمیں باہر بھیجے یہ ہم نے باہر سے کروائے یہ دوائیاں بھی باہر سے لکھ کے دی ہیں اور یہ بچی گئی یہ بھی باہر سے لکھ کے دیے اور بالکل توجہ بھی نہیں ہے اور جو ڈاکٹر آدھا آدھا گھنٹہ دروازہ بند کر دیتے ہیں مریض ہم صبح سے آتے ہیں روڈ کے پھر گھر اب ہم گھر جا رہے ہیں بالکل بد انتظامی کی انتہا ہے کہ ایک سرنگ تک باہر سے منگوائی جاتی ہے ہاسپٹل کے جو معاملات ہیں وہ بری طرح متاثر ہیں اور دوسری جانب جو ایم ایس صاحب ہیں وہ اپنے کرپشن کے مقدمات کو دیکھنے میں مصروف ہیں جبکہ ان مریضوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے جبکہ اس حوالے سے وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشدہ ملتان آئی تھی انہوں نے کہا تھا کہ جو کرپشن کے مقدمات میں لوگ ملوث ہیں ان کو سربراہ نہیں بنایا جائے گا لیکن اس کے باوجود بھی ہاسپٹل کے جو معاملات ہیں وہ دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں لیکن اس معاملے پر کسی قسم کی توجہ نہیں دی جا رہی روز اس معاملے پر توجہ دلائی جاتی ہے لیکن ہاسپٹل انتظامیہ اس بات پر کوئی جواب دینے کو تیار نہیں ہے اور اس حوالے سے اگر ہم ایم ایس کی بات کریں تو ایم ایس پر اس وقت 2 کرپشن کے مقدمات چل رہے ہیں جبکہ جو ہاسپٹل میں 32 سے زائد وارڈز ہیں وہاں پر میڈیسن کی شارٹیج ہے ٹیسٹ ہونا بند ہو گئے ہیں جبکہ مریضوں کو اب یہ کہا جاتا ہے کہ باہر لیبارٹری سے جائیں وہاں پر اپنے ٹیسٹ کرا کے آئیں تو اس حوالے سے جو لوگ ہیں عام لوگ ہیں وہ تبدیلی سرکار سے بھی یہی مطالبہ کرتے نظر آتے ہیں کہ ان کی حالت پر رحم کیا جائے کیونکہ حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ ان کو صحت کی بہترین سہولیات دی جائیں گی خواتین بھی مرد بھی بزرگ بھی سب یہی بات کرتے نظر آتے ہیں آپ بتائیے گا کیا کہیں گے اس کے حوالے سے میں صبح گیا ہوں ایک دفعہ وہ بنوائی پرچی ڈاکٹر کوئی ادھر بھیج دیتا ہے وہ وہاں جاتے ہیں وہ الگ ادھر بھیج دیتا ہے قسم سے پرچی رکھ کے میں واپس آ گیا بالکل یہ لوگوں کے جذبات ہیں یہ لوگوں کے خیالات ہیں لوگ جو روزانہ یہاں پر سامنا کرتے ہیں لیکن اس کے باوجود ان کی بات سننے کو تیار نظر نہیں آتا اور سب سے حیرت کی بات ہے جو لاسٹ ٹائم جو انہوں نے دورہ کیا تھا وزیر صحت نے انہوں نے یہ کہا تھا کہ لوگ اس لیے یہاں پر آتے ہیں علاج ہوتا ہے تو یہاں پر آتے ہیں لیکن لوگوں کے جو مسائل ہیں لوگوں کو جو علاج کے حوالے سے پرابلم کا سامنا ہے اس حوالے سے ابھی تک کسی قسم کے اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے ہاسپٹل میں اس وقت بند انتظامی کی انتہا ہے جبکہ مریضوں کا یہ کہنا ہے کہ جو حکومت نے وعدے کیے تھے ان کو صحت کی بہترین سہولیات کے
حوالے سے ان پر کسی قسم کا عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ ٹھیک ہے بلال نیازی، آپ نے اس حوالے سے ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کیا، مریض اور ان کے لواحقین پریشان، اس حوالے سے مریض اور ان کے لواحقین کیا کہتے ہیں آپ کو سنواتے ہیں۔ ساری باہر سے لے رہے ہیں، جو بھی مسئلہ ہوتا ہے آرڈر میں جاؤ چیک کرواؤ، ٹیسٹ باہر سے لے کے دے دیتے ہیں۔ میں صاحب کے سامنے باہر سے لے کے آ رہا ہوں، میں بھی ٹیسٹ کرایا ہے گا، ادھر کو جاؤ ادھر جاؤ ٹیسٹ کراؤ، پیسے دو، بلکم لے کے جا رہی بھی اس کے بنا پیسے نکلوا لیں، مریض نو لے کے گئے سانس چڑھ رہا ہوئے کیا کریں، کدھر جائیں ہم، دوائیاں بازار کی لکھ کے دے دیں، بازار سے لے لو اماں جی، جو سی صحیح ہوئے گی ہلکی سی وہ اماں کو گھر سے وہیں سے دے دیں گے، لے جو اماں جی کہہ رہے ہیں دوائی نہیں، 15 دن کے بعد پتہ کریں، اب یہ حال ہے 8 دن ہو گئے دھکے کھا کھا کے تنگ ہو چکے ہیں، اب جا رہی ہوں پتہ نہیں کتنے کی ملے گی دوائی۔ حکومت نے یاد ہے کہ اسپتالوں میں سب کو مفت ملے گا، کچھ بھی نہیں مل رہا، کچھ بھی نہیں، کیا کہیں گے، یہ حکومت آئی ہے نہیں تو روٹی بھی چھین لی ان لوگوں نے، کچھ بھی نہیں ہے، روزگار بھی نہیں ہے، چلو غریبوں کو روزگار تو دے نا، کوئی سہولت نہیں دے رہے، دوائی باہر سے لے رہے ہیں، ہر چیز ٹیسٹ وغیرہ کوئی چیز بھی نہیں دیتے یہ اپنے پاس سے، ہمیں پہلے تو کچھ مل جاتا تھا، بالکل نہیں ملتا کوئی چیز بھی، غریب بندے پھر پھر کے پریشان تھی نہیں گرد اہم خبر شامل کریں گے، ملتان کی یونٹ کاؤنسل نمبر 54, 55 اور 56 کے مکینوں کی سنی گئی، باسا ملتان کا 4.5 کروڑ روپے سے سیوریج لائنز ڈالنے کا فیصلہ کر لیا گیا، نئی سیوریج لائنز کے لیے فنڈز جاری کر دیے گئے، عوامی یہ مطالبہ ہے، اس سے پہلے بھی عوام کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا، ملتان کی یونٹ کاؤنسلز نمبر اگر بات کی جائے 54, 55 اور 56 کی تو اب ان کے باسیوں کی سنی گئی، ان کا ایک دیرینہ مطالبہ ہے اور اب متعلقہ انتظامیہ کی جانب سے یہ مطالبہ پورا کر دیا گیا، واسا ملتان کا 4.5 کروڑ روپے سے سیوریج لائنز ڈالنے کا فیصلہ کر دیا گیا، نئی سیوریج لائنز کے لیے فنڈز جاری کر دیے گئے۔ ملتان کی یونٹ کاؤنسل نمبر 54, 55 اور 56 کے مکینوں کی بات کریں گے، اس سے پہلے انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ ان کو فنڈز کا ادراک ہونا چاہیے اور ان کی یونٹ کاؤنسل میں سیوریج کے مسائل ہیں، ان کو حل ہونا چاہیے، اب ان جو مکین ہیں ان یونٹ کاؤنسلز کے، ان کا یہ مطالبہ تسلیم کر لیا گیا اور اب فنڈز کا اجرا بھی ہو چکا ہے، نئی سیوریج لائنز کے لیے 4.5 کروڑ روپے کے فنڈز جاری کر دیے گئے، واسا ملتان کے ایم پی اے فنڈ سے 4.5 کروڑ روپے جاری کیے گئے۔ بہاولپور لاری اڈا کے سامنے غیر قانونی پارکنگ کی بھرمار، پارکنگ میں کھڑے درجنوں رکشے ٹریفک کو بری طرح متاثر کرنے لگے، آپ کو اپڈیٹ کریں کہ بہاولپور لاری اڈا کے سامنے غیر قانونی پارکنگ کی بھرمار ہے، پارکنگ کی وجہ سے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ جاتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتایا کہ پارکنگ کی وجہ سے بہت سارے مسائل کا سامنا ہے اور پارکنگ کا نظام جو ہے اس کو درست کرنے کے حوالے سے پہلے بھی جو رکشہ یونین ہے اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک پولیس ہے ان کی جانب سے بھی مطالبہ کیا جاتا رہا کہ یہ جو مسئلہ اس کو حل ہونا چاہیے، مزید بات کریں گے محمد امین سے، جی امین اس مسئلے کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے۔ جی بالکل، میں اس وقت بہاولپور کے سب سے بڑے لاری اڈے کے باہر موجود ہوں جہاں پر جو شاہراہ ہے، جو یہ رنگ روڈ ہے، یہ سب سے مصروف ترین شاہراہ ہے جو یہاں سے لودھن اور ملتان کو جاتی ہے، سب سے زیادہ بہاولپور شہر میں یہاں ٹریفک ہوتی ہے، اگر ہم شین آپ کو دکھایا تو یہاں غیر قانونی پارکنگ موجود ہے، اس پوائنٹ پہ جو ہے ہر وقت ٹریفک اہلکار بھی موجود ہیں، ٹریفک اہلکاروں کی موجودگی کے باوجود بھی یہاں پر رکشوں کی بھرمار ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں، بات کریں گے رکشے والوں سے، اچھا آپ بتائیے گا یہاں رکشے کھڑے کرتے ہیں تو ٹریفک والے کچھ نہیں کہتے آپ کو؟ سر کہتے ہیں، وہ اعتراض کیوں کھڑے کرتے ہیں؟ سر 2 منٹ کے لیے آسرا کر کے نکل جاتے ہیں، سارے ٹریفک تو بلاک ہوتے ہیں، رکشے کھڑے کرتے ہیں آپ کو؟ سر ایک سائڈ پہ ٹھہرتے ہیں ہم، یہ تو اوپر روڈ کے اوپر کھڑے ہیں، نہیں سر ایک سائڈ پہ ٹھہرتے ہیں، اور بھی یہاں پر رکشے والے موجود ہیں، آپ بتائیں آپ نے یہاں پہ رکشہ کھڑا کیا ہوا ہے، مسلسل یہیں پہ کھڑے ہیں، ٹریفک جام ہوتے ہیں، ٹریفک والے پوچھتے نہیں آپ کو؟ سر پوچھتے ہیں، وہ ہمارا چلان بھی کرتے ہیں، لیکن ہم تو سائڈ پہ کھڑے ہوتے ہیں، روڈ ہم نے چھوڑی، کون سی سائڈ ہے جہاں پہ سائڈ، یہ دیکھ رکشے کھڑے ہوئے ہیں، ہم سواری بٹھا کے جا رہے ہیں، آپ کیا کہیں گے، آپ کیا کہیں گے؟ ہم بھی یہی کہیں گے کہ یہ روڈ سارا بلاک انہیں کی وجہ سے ہوتا ہے، یہ روڈ تک کیوں ان کو ٹریفک والے نہیں پوچھتے، ٹریفک والے آتے ہیں تو یہ بھاگ جاتے ہیں، جو ادھر چلا گیا ٹریفک والا تو یہ پھر جمع ہو گئے، ٹریفک اہلکار بھی آ چکے ہیں، کوشش کریں گے کہ ٹریفک اہلکار سے بھی بات ہو جائے، سر آپ بات سنیے گا، یہ سب سے مصروف ترین شاہراہ ہے بہاولپور کی، تو یہ رکشے یہاں پہ پارکنگ موجود ہے پورا دن، یہ لوگ یہاں پہ رہتے ہیں، آپ لوگ کیوں ان کو کچھ نہیں کہتے؟ ہم ان کو چلان بھی کرتے ہیں، سارا کچھ کہتے ہیں، کیا کریں اب ان کو، بند تو کر نہیں سکتے ساروں کو ایک دفعہ، ایک ایک کر کے چلان بھی کرتے ہیں، کل بھی تو 3-4 رکشے بند کیے تھے، آج بھی کر رہے ہیں، جب ان کے پیچھے آتے ہیں یہ بھاگ جاتے ہیں آگے۔
पीछे भाग नहीं सकते। ट्रैफिक पुलिस का कोई डर खौफ नहीं? खौफ ही है तो भागते हैं, वैसे तो नहीं भागता कोई। खौफ दिन भर यहीं रहते हैं, भाग तो दिन भर यहीं नजर आते हैं। इनको हम कहाँ ले जाएं, ये रोड पे ही रहेंगे, हम आते हैं ये भाग जाते हैं। जिसको पकड़ते हैं उसको चलान करते हैं या बंद कर देते हैं, जिसके पास कागज होता है वो उसको चलान कर देते हैं, जिसके पास ना हो उसको बंद कर देते हैं। एक बार फिर मैं अकरम शहीन को कहूंगा कि वो ये रोड के मनाजर दिखाए। ये भावलपुर का सबसे मसरूफ तरीन शाहरा है जहां पर गैर कानूनी पार्किंग थी, और अभी जैसे ही अकरम शहीन ने कैमरा ऑन किया तो आप देख सकते हैं कि यहां पर खड़े तमाम जो रक्षे थे वो यहां से रफू चक्कर हो गए। सिर्फ चार पांच रक्षे यहां पर रह गए, बाकी सारे जो है रक्षे यहां पर से रफू चक्कर हो गया। तो ये यहां पर कोई ठोस हिकमत अमली बनानी चाहिए ताकि यहां पर जो ये रक्षों के पास जो गैर कानूनी पार्किंग है, इसके पास जो ये ट्रैफिक मुतासर होती है, यहां पर सिर्फ दबाव नहीं पड़ता रक्षों के खड़े होने की वजह से, बल्कि पूरा ट्रैफिक जो है दिन भर यहां पर जाम रहती है। ट्रैफिक अहलकार भी यहां पर मौजूद होते हैं, लेकिन ये रक्षे दिन दिहाड़े यहां पर रहते हैं। ट्रैफिक वालों का कहना है कि जैसे ही एक बार भगाते हैं इनको तो फिर यहां पर आ जाते हैं। इस हवाले से ठोस हिकमत अमली की जरूरत है ताकि यहां पर जो ट्रैफिक की रवानगी है वो मुतासर ना हो और ट्रैफिक की रवानगी मामूल के मुताबिक चलती रहे। जी, मुल्तान पाकिस्तान रेलवे अपने ही असासों को खत्म करने में मसरूफ है। मुल्तान रेलवे स्टेशन पर कायम 1927 का माल गोदाम गिराना शुरू कर दिया। कदीम इमारत में माल रखने की वसी गुंजाइश मौजूद थी। मजीद बताएंगे मोहसिन उल मुल्क। मौजूद हूँ जनूबी पंजाब के सबसे बड़े हब और आइंदा आने वाले शायद जनूबी पंजाब सूबे के दारुल खिलाफा मुल्तान के रेलवे स्टेशन पर। और पाकिस्तान रेलवे की अगर हालत इजहार बताई जाए तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ मुल्तान कैंट स्टेशन की बैक साइड पर। बनाया गया 1927 में अंग्रेज दौर में लोको शेड यानी के माल गोदाम और गाड़ियों को वॉशिंग करने का सिलसिला जहां पर होता था। अब इस माल गोदाम को 2010 में लगने वाली आग के बाद ऐसे ही छोड़ दिया गया था। और इस वक्त थोड़ा सा हाल बताऊंगा, लेकिन अगर फराज थोड़ा सा मुझे दिखाएं तो ये पाकिस्तान रेलवे है, शेख रशीद साहब का पाकिस्तान रेलवे। थोड़ी सी गंदगी दिखाएं तो ये ट्रेनों के अंदर इस तरीके से गंदगी है, और ना तो गंदगी साफ करने वाला कोई है और ना ही गंदगी है। बैक टू अपना जो टॉपिक है उस तरफ आते हैं। ये वो माल गोदाम है जो कि अंग्रेज दौर में बनाया गया था। खिड़कियां इसकी बहुत सीधा हो गई हैं और इस वक्त खबर ये है कि इस माल गोदाम को गिराने की तैयारी की जा रही है, बजाय इसके कि इतनी बड़ी एसेट को बचाया जाए किसी तरीके से। ये गाड़ियां अरसे दराज से यहां पर ठहरी हैं, तकरीबन 9 साल से ये ट्रेन यहां पर ठहरी है। ये हाल है जी हमारे इस माल गोदाम का, जहां पर तरसीली काम जो होता था पार्सल का, कोई चीजें वगैरह इधर से उधर जाती थी। तो अभी भी पाकिस्तान रेलवे का सबसे सूदमंद स्टेशन समझा जाता है मुल्तान को, जो कि माल के हवाले से, जो माल गाड़ियों की तरसील है सामान की, उस हवाले से सबसे ज्यादा बिजनेस दे रहा है। लेकिन इन चीजों को, इस तरह के एसेट्स को बचाने की बजाय इस वक्त खत्म किया जा रहा है। और थोड़ी सी छत दिखाएं फराज, तो उसके बाद आपको पता चलेगा कि ये छत स्टेट ऑफ द आर्ट अंग्रेज दौर की, पाकिस्तान बनने से पहले की बनाई गई थी, और इसको अब गिराने का मंसूबा बनाया जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि इस जगह को बिल्कुल प्लेन कर दिया जाएगा। इतनी बड़ी इमारत का मलबा खत्म किया जा रहा है और अभी भी ये इमारत इस्तेमाल हो सकती है। थोड़ा सा अभी भी ये इमारत इस्तेमाल हो सकती है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। सोशल वेलफेयर सनजार में कुकिंग और बैकिंग क्लास में तालिबात के लिए सहूलियात कम होने से तादाद में भी कमी आने लगी, जबकि तालिबात को सिखाने के लिए सिर्फ एक ही टीचर होने से मुश्किलात का सामना है। मजीद बताएंगे सुहीरा तारिक। मैं सनाजार में मौजूद हूं और यहां पर कुकिंग क्लास जारी है, और कुकिंग क्लास में खवातीन को ना सिर्फ खाना बनाना सिखाया जाता है बल्कि उसको सर्व करने के मुख्तलिफ तरीके भी सिखाए जाते हैं। यहां पर आज जो है काफी सारी डिशेस भी तैयार की जा रही हैं, और तकरीबन 10 के करीब इस वक्त स्टूडेंट जो हैं वो इस क्लास में मौजूद हैं, जो कि कुछ जो है चीजों को मिक्स भी किया जा रहा है और फ्राई भी किया जा रहा है। शायद यहाँ पर पकौड़े बनाए जा रहे हैं और इनको सिखाया जा रहा है कि किस तरह से इनकी मिक्सिंग की जाती है। यहाँ पर इनको पूरी एक जगह फराहम की गई है। इनसे जानते हैं, आप बताएं कि क्या वजह है। हर किसी के घर में खाना बनता है, आपने घर में नहीं सीखा और यहाँ पर आई हैं, यहाँ पर आपको क्या फायदा है खाना सीखने? पहले तो ये बात है कि घर में जो आम रूटीन में सब्जियां वगैरह वो सादा खाना वगैरह सिखाया जाता है, बनाया जाता है, मगर एक रूटीन से हट के खाना होता है
तो वो यहाँ पे टीचर वो अच्छे तरीके से हैंडल करती हैं, बताती हैं हमें, जिसमें पिज्जा पेस्ट्रियां वगैरह होगी, केक का, बिस्किट का, ये सारा सामान है वो टीचर हमें सेपरेट बताती हैं, क्योंकि घर में ये चीजें नहीं बनती, रूटीन वाइज रोज नहीं बनती, वो ये सब्जियां सालन वगैरह वो होता है इस वजह से। स्टूडेंट्स जो हैं वो आकर बहुत ज्यादा खुश होती हैं, क्योंकि उनको यहाँ पर ना सिर्फ खाना बनाना सिखाया जाता है बल्कि मुख्तलिफ नई नई चीजें भी बनानी सिखाई जाती हैं, जिसमें खासतौर पर बेकिंग, जिन लड़कियों को, जिन खवातीन को बेकिंग का शौक है वो भी यहाँ पर आती हैं और बेकिंग करती हैं। लेकिन यहाँ पर जगह फराहम की गई है, लेकिन चूंकि ये एक बहुत पुरानी इमारत है और इसकी दोबारा से रेनोवेशन नहीं हुई है, और ये किचन जो है, आप इसकी भी हालत हम आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पर जो अलमारियां हैं वो भी काफी ज्यादा इनकी हालत पुरानी लग रही है, और यहाँ पर पेंट जो है वो भी लग रहा है कि काफी अरसे से जो है वो नहीं किया गया, और सामान की भी यहाँ पर कमी लग रही है और जगह की भी यकीनन कमी है। और यहाँ पर टीचर जो है कुकिंग और बेकिंग के लिए सिर्फ एक ही टीचर मौजूद है, अगर इदारे की जानिब से मजीद टीचर जो है उनकी भी अगर यहाँ पर तादाद बढ़ाई जाए तो यकीनन यहाँ पर जो तालबात हैं उनकी भी तादाद बढ़ेगी, और इस हवाले से इकदाम जो है वो लाजमी करने चाहिए ताकि ज्यादा से ज्यादा खवातीन यहाँ पर आए और उनकी हुनरमंदी के लिए यहाँ पर जो ये इदारा बनाया गया है वो इससे मुस्तफीद हो सके। जी सुहीरा, आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। अभी आपको बताया कि नादरा का नया दफ्तर तो बन गया मगर आवाम के मसाइल काम ना हुए। जंग मोड़ चौक पर नादरा ऑफिस की मुनासबत से ही पार्किंग न होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। सड़क के किनारे पर ही शहरियों ने अपनी मोटरसाइकिल पार्क करना शुरू कर दी। इसी पर मजीद बताएंगे आमिर डोगर। जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ के इलाके जंग मोड़ में इस वक्त मैं मौजूद हूँ, जहाँ पर नादरा ऑफिस का कयाम तो कर दिया गया, नया नादरा ऑफिस बना दिया गया, मगर पार्किंग ना होने की वजह से शहरियों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। शहर का मसरूफ तरीन चौक है ये जंग मोड़, जहाँ पर इसके चंद कदम के फासले पर ही कचहरी चौक है। मेरे कैमरा मैन आपको दिखाएंगे कि नादरा ऑफिस के बाहर इस वक्त मैं मौजूद हूँ, लंबी लाइनें लगी हुई हैं, शहरी यहाँ पर मौजूद हैं, जबकि पार्किंग का कोई मुनासिब इंतजाम नहीं किया गया। रोड के बीच में जो मोटरसाइकिलें खड़ी हैं, बिल्कुल छोटा रोड है, जिसकी वजह से 12 बजते हैं यहाँ पर स्कूल और कॉलेज की छुट्टी होने की वजह से शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। मेरे कैमरामैन वसीम रियाज आपको दिखाएंगे कि रोड के बीच में ही जो है पार्किंग स्टैंड कायम कर दिया गया, मोटरसाइकिलें यहाँ पर खड़ी हैं, जिसकी वजह से शहरियों को जो परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस भी यहाँ पर है, और इसके अलावा डीपीओ का घर भी इसी रोड पर मौजूद है। 12 बजते ही यहाँ पर ट्रैफिक बुरी तरह ब्लॉक हो जाती है। शहरियों से जब हमारे सिलसिले में बात हुई तो शहरियों की जानिब से यही मुतालबा किया गया है कि पार्किंग का कोई मुनासिब बंदोबस्त किया जाए ताकि उन्हें परेशानी का जो है सामना ना करना पड़े। जी डीजी खान की ई खिदमत सेंटर को 10 मार्च तक फाल करने के दावे हवा हो गए। दोबारा डेडलाइन देने के बावजूद भी ई खिदमत सेंटर फाल नहीं हो सका। इसी पर मजीद बात करेंगे जिशान सफदर से। जी जिशान, अपडेट कीजिए आप। जी बिल्कुल, डेरा गाजी खान में अवाम की सहूलत के लिए एक ही छत में मुख्तलिफ इदारों के खिदमत काउंटर्स बनाने के लिए ई खिदमत सेंटर की कंस्ट्रक्शन का काम जारी था, जो कि 10 मार्च को कंप्लीट होना था और 10 मार्च को इसका इफ्तिताह किया जाना था, लेकिन ताहाल इस कंस्ट्रक्शन को कंप्लीट नहीं किया जा सका। इसकी तकरीबन रेनोवेशन जो है वो कंप्लीट नहीं हो सकी, जिसकी वजह से अभी तक इसको फंक्शनल नहीं किया गया। हालांकि वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुजदार ने अपने पहले दौरे में इसका ऐलान किया था कि ई खिदमत सेंटर को जनवरी के आखिर में फाल कर लिया जाएगा और यहाँ पे मौजूद जो सहूलियात फराहम की जानी है वो आवाम को सहूलियात फराहम की जाएंगी, लेकिन ताहाल आज जो है आज तक इसकी कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो मुकम्मल नहीं हो पाया। 10 मार्च तक जिला इंतजामिया की जानिब से दो बार डेट एक्सटेंड करके दी गई थी। 10 मार्च लास्ट डेट बताई गई थी कि 10 मार्च को इसको मुकम्मल तौर पे फाल किया जाएगा, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ताहाल इस सेंटर को मुकम्मल नहीं किया गया और आवाम की खिदमत के लिए मुख्तलिफ काउंटर लगाए जाने थे। नादरा, इसके साथ साथ पुलिस का खिदमत सेंटर था, इसके साथ साथ गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन, एक्साइज का काउंटर और इसके साथ दीगर और बहुत सारे डिपार्टमेंट थे जिन्होंने अपने अपने काउंटर्स इस ई खिदमत सेंटर में लगाने थे और आवाम को सहूलियात मुहैया करनी थी, लेकिन ताहाल ये बिल्डिंग फाल नहीं हो सकी और जिला इंतजामिया के 10 मार्च तक इस बिल्डिंग को पूरे करने के, मुकम्मल करने के दावे धरे के धरे रह गए हैं और अभी तक इसकी कोई आगे की डेट नहीं दी गई कि इसको कब तक फाल किया जाएगा। जी बिहारी में 3 साल कबल 17 लाख रुपए से बनाया जाने वाला वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट हाल आवाम के लिए खोला नहीं जा सका। मजीद बात करेंगे आफिस साले मोहम्मद से। जी साले, बताइएगा अभी तक ये वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को क्यों नहीं खोला जा सका?
تبدیلی حکومت کی دعوے جو ہے وہ صرف باتوں کی حد تک ہی محدود رہ گئے بہاری کے اندر متعدد فلٹریشن پلانٹ ایسے ہیں کہ جن کو تاحال جو ہے وہ افتتاح کے بعد چالو نہیں کیا جیسا کہ اس وقت ہم فائر بریگیڈ کے سامنے جو نیا بنانے والا بنایا جانے والا جو فلٹریشن پلانٹ تھا اس کو جو ہے وہ تاحال افتتاح تو کر دیا گیا لیکن اس کے لیے آج تک جو ہے وہ عوام کو ایک بوند بھی جو ہے وہ نہیں دی گئی ہے آپ میرے حکم میں دیکھ سکتے ہیں کیمرہ مین دکھا سکے کہ یہ وہ واٹر فلٹریشن پلانٹ ہے جو 2017 کے اندر ایم پی ایم میاں ثاقب خورشید نے جس کا افتتاح کیا تھا لیکن آج تک اسے چالو نہیں کیا جا سکا اس کے ساتھ ساتھ بلدیہ میونسپل کمیٹی کی نااہلی کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ یہاں پہ 2019 کی واٹر جو کوٹریج ہے اس کی فلٹریشن پلانٹ کی جو کوٹریج ہے اس کو تبدیل کرنے کے بھی جو یہاں پہ ڈیٹ جو ہے وہ لکھی گئی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ بلدیہ کی طرف سے اور اسی طریقے سے ضلعی انتظامیہ لاکھوں روپے کی مالیت سے یہ بننے والے واٹر فلٹریشن پلانٹ عوام کے پیسوں سے بنائے جانے والے لیکن عوام کو آج تک نہ تو ان سے پانی دیا گیا نہ ہی اس سلسلے میں کسی قسم کے کوئی اقدامات کیے گئے جبکہ عوام کا یہی کہنا ہے کہ لاکھوں روپے مالیت کے یہ واٹر فلٹریشن پلانٹ جب چلانے ہی نہیں ہے تو ان کو بنانے کا مقصد کیا ہے تو اس لیے ضلعی انتظامیہ فوری طور پر اس کا ایکشن لے اور عوام کو صاف پانی مہیا کر سکے اس شریف قومی شاہراہ پر واقع شہر کا اہم داخلی اور خارجی پل مہانے والی خستہ حال ہو گیا پل کے دونوں اطراف کے جنگلے بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں اور آئے روز حادثات کا سبب بن رہے ہیں مزید اس حوالے سے بتائیں گے سجاد حسین جی بالکل اس وقت موجود ہوں شریف کی اہم گزرگاہ مہانے والی پل کے مقام پر یہ پل عرصہ دراز سے خستہ حالی کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے یہ اہم شہر کی گزرگاہ ہے علی پور روڈ پر یہ واقع ہے کیونکہ یہاں سے جو ٹریفک علی پور روڈ سے یہاں شہر میں اس شریف میں داخل ہوتی ہے اس کا یہ مین انٹرسٹ ہے لیکن حالت اس کی یہ ہے کہ اس کے سائڈ کے جو اطراف کے جنگلے ہیں وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے ہیں پل بھی سنگل ہے اس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی میں بھی دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے متعدد مرتبہ لوگ اس نہر میں گر پڑے ہیں جس کی وجہ سے کافی لوگ جو ہے نا اپنے ہاتھ پیر بھی تڑوا کر زخمی ہو چکے ہیں ہسپتالوں میں جا چکے ہیں لیکن یہ انتظامیہ جو ہے اس کے کان میں جوں تک نہیں رینگ رہی ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں علاقہ مکینین سے جانتے ہیں کہ یہ پل خستہ حالی کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں جی سر یہ پل بڑے عرصے سے یہ زیر تعمیر ہے مہربانی ہے حکومت سے اپیل کرتا ہوں یہ پل بڑے عرصے سے زیر تعمیر ہے یہاں علاقہ امیر آتا ہے جہاں جو بچے ہیں سکول سے آتے ہیں سکول سے جاتے ہیں گزر جاتے ہیں نیچے گر جاتے ہیں یہ نہر ہے مین پل ہے اس کی دیواریں نہیں ہے اس کے جنگل نہیں ہے بڑے عرصے سے یہ پل کم سے کم 6-7 سال ہو گئے ہیں ایسے پل پڑی ہے یہ مین اس شریف کی مین پل ہے سر آپ کی حکومت سے ریکویسٹ ہے یہ پل مہربانی اس کو تعمیر کیا جائے جی یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں علاقہ مکین کا کہنا ہے کہ تقریباً عرصہ 6-7 سال ہو چکے ہیں یہ پل خستہ حالی کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے اس کے اطراف کے جو جنگلے ہیں وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے ہیں اور یہ پل بھی سنگل ہے ان کا مطالبہ ہے کہ ہم گورنمنٹ آف پنجاب سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ روڈ کا جو پل ہے اس کو ڈبل کیا جائے اور اس کے اطراف کے جو جنگلے ہیں اسے بھی تعمیر کیے جائیں تاکہ جو روز حادثات ہوتے ہیں اسے بچا جا سکے جی ابھی آپ کو بتائیں کہ ملتان کے گورنمنٹ ایم سی گرلز اسکول میں سالانہ تقسیم انعامات تقریب جاری ہے اب نیکسٹ میں دعوت دوں گی مس زکیہ گل بہت شوق چنچل ٹیچر ان کے لیے زوردار کلیپنگ سر لائی خان تھینک یو ملتان گورنمنٹ ایم سی گرلز اسکول میں سالانہ تقسیم انعامات تقریب جاری ہے تقریب میں ممبر قومی اسمبلی زین قریشی نے شرکت کی ہے تقریب میں تقسیم انعامات جاری ہے وزیراعظم پاکستان عمران خان کے حلقہ انتخاب کے رہائشیوں کے لیے اچھی خبر فیسکو ڈویژن کالا باغ میں دو نئی سب ڈویژن بنانے کا فیصلہ کیا گیا قمر مشانی اور شہباز کھیل میں فیسکو سب ڈویژن کا درجہ دیا جائے گا جس میں آر او آفس ایم این پی آفس اور کنسٹرکشن آفس تعمیر کیا جائے گا مزید بتائیں گے اختر مجاز
جی بالکل، وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے حلقہ انتخاب کے رہائشیوں کے لیے خوشخبری ہے، اور خوشخبری یہ کہ فیسکو ڈویژن کالا باغ کے لیے دو نئی سب ڈویژن بنائی جا رہے ہیں جن میں شباز خیل اور قمر مشانی شامل ہوں گے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کالا باغ میں آر او آفس اور ایم پی آفس بھی تعمیر کیا جا رہا ہے، بنایا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ سب سے بڑا مسئلہ خٹک بیلٹ کا ایک علاقہ ہے ٹولہ بنگی خیل، گزشتہ دنوں وہاں کے جو لوگ ہیں احتجاج کرتے رہے اور کافی وہاں پہ مسائل رہے، اور مسائل کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ٹولہ بنگی خیل کا جو علاقہ ہے اس علاقہ کو پیپکو کی جانب سے بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ عمر ایوب خان نے سے ملاقات کر کے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے حلقے انتخاب کے جو کوآرڈینیٹر ہیں احمد خان نیازی، انہوں نے صورتحال سے آگاہ کیا اور یہ طے ہو چکا ہے کہ اب ٹولہ بنگی خیل کو بھی فیسکو بجلی فراہم کرے گی۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کنسٹرکشن آفس تعمیر کیا جا رہا ہے شباز خیل میں، اور اس کے علاوہ دیگر جو بجلی کے مسائل وزیر اعظم کے حلقہ انتخاب کے لوگوں کے تھے وہ اب ان کے علاقہ جات میں ہی حل ہوں گے، کیونکہ فیسکو ڈویژن میاں والی جو ہے عیسیٰ خیل کالا باغ اور دیگر جو علاقہ جات ہیں وہاں کے علاقوں کے لیے یہ کافی دور پڑتا تھا، اس طرح یہ معاملات جو ہیں مسائل جو ہیں ان لوگوں کے حل ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کوآرڈینیٹر وزیر اعظم احمد خان نیازی کے مطابق ان اسکیموں پر جلد کام شروع ہو جائے گا۔ جی اہم خبر شامل کریں گے، سوئی ناردرن ٹاسک فورس کی ملتان کے مختلف علاقوں میں گیس کے میٹرز کے ساتھ غیر قانونی کمپریسرز استعمال کرنے کے خلاف کارروائی کی گئی، 10 میٹرز کے کنیکشن کاٹ دیے گئے۔ یہ کارروائی اندرون دہلی گیٹ، گلگشت کالونی اور خانیوال روڈ جامپور کالونی میں کی گئی۔ سوئی ناردرن ٹاسک فورس کی ملتان کے مختلف علاقوں میں گیس کے میٹرز کے ساتھ غیر قانونی کمپریسرز استعمال کرنے کے خلاف کارروائی کی گئی، 10 میٹرز کے کنیکشن کاٹ دیے گئے۔ یہ کارروائی اندرون دہلی گیٹ، گلگشت کالونی اور خانیوال روڈ جامپور کالونی میں کی گئی۔ ملتان میں سوئی ناردرن ٹاسک فورس کی جانب سے مختلف علاقوں میں کارروائی کی گئی۔ کارروائی کے حوالے سے مزید آپ کو یہ بتایا کہ کارروائی میٹر کے ساتھ کمپریسرز استعمال کرنے والوں کے خلاف کی گئی۔ کارروائی اندرون دہلی گیٹ، گلگشت کالونی اور خانیوال روڈ جامپور کالونی میں کی گئی۔ کارروائی کے دوران 10 گیس کے میٹرز کمپریسرز استعمال کرنے پر کاٹ دیے گئے۔ اندرون دہلی گیٹ سے جامپور اور جامپور کالونی سے بھی 4 اور گلگشت کالونی سے 2 میٹر کے کنیکشنز کاٹ دیے گئے۔ ریجنل ٹیکس آفس ملتان ان ایکشن ہے، ایکسین پروونشل بلڈنگ ٹو ملتان بھی 41,56,000 سے زائد کی ٹیکس ڈیفالٹر نکلی۔ ذرائع کے مطابق ایف بی آر نے ان کی پیمنٹ منجمد کر کے ریکوری کا فیصلہ کیا۔ مزید بتائیں گے اقبال صادق۔ ہر نئے دن کے ساتھ جو ریجنل ٹیکس آفس ملتان ہے، ایف بی آر ہے، وہ تمام ٹیکس ڈیفالٹر کے خلاف جو اپنا شکنجہ ہے وہ ٹائٹ کرتا جا رہا ہے۔ جو پروونشل ہائی وے ملتان ہے وہ بھی ٹیکس ڈیفالٹر نکلی ہے، 31,25,000 سے زائد کی یہ ٹیکس ڈیفالٹر ہے۔ سیکشن 140 کی روشنی میں انہوں نے جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے کہ جو ان کی پیمنٹس ہے، جو ان کے اکاؤنٹ میں پیمنٹ موجود ہے، ان کو منجمد کر کے اس میں سے جو ٹیکس ہے، جو ریکوری ہے وہ کر لی جائے۔ 140 کی روشنی میں کافی کیسز ایسے سامنے آ رہے ہیں جو ٹیکس ڈیفالٹر ہیں، یعنی کہ اس میں ان کو ایک سہولت دی جا رہی ہے کہ ان کے جو اکاؤنٹ ہے وہ منجمد نہیں کیے جا رہے، البتہ جو پیمنٹ ہے وہ منجمد کر کے اپنی جو ریکوری ہے وہ کی جا رہی ہے۔ ان کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اکاؤنٹ ہے اس کو منجمد نہیں کر رہے، اس وجہ سے تاکہ وہ بعد میں اپنا جو اکاؤنٹ ہے وہ استعمال کر سکے۔ قابل استعمال وہ ضرور رہے گا ٹیکس پیئر کے لیے، لیکن تب تک نہیں وہ کر سکیں گے جب تک وہ اپنی اس میں سے اپنی ریکوری نہیں کر لیتے۔ جی رحیم یار خان میں پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی اے اور پارلیمانی سیکرٹری چودھری محمد شفیع کی چناب ویلفیئر کی جانب سے اجتماعی شادیاں کی جا رہی ہیں۔ اجتماعی شادیوں میں 70 جوڑے نئے زندگی کا سفر شروع کر رہے ہیں۔ مزید بتائیں گے بیورو چیف عاصم صدیق۔ جی جناب، ویلفیئر سوسائٹی جو ہے یہ چودھری محمد شفیق جو ایم پی ہیں پی ٹی آئی کے اور پارلیمانی سیکرٹری ہیں، ان کی ہے، ان کی جانب سے اجتماعی شادیوں کا اہتمام کیا گیا ہے جس میں 70 جوڑے اپنی زندگی کا آغاز کر رہے ہیں، کیونکہ یہ چھٹا پروگرام ہے جناب ویلفیئر کی جانب سے۔ اس سے پہلے بھی 5 پروگرام کیے جا چکے ہیں۔ اجتماعی شادیاں جو غریب والدین اپنے بچوں کی شادیاں نہیں کر پاتے ان کے لیے بہت بڑی نعمت بنتی ہے، ان کی بیٹیوں کی شادی ہوتی ہے۔ یہاں پر 2 لاکھ سے
करीब का जायद यहाँ जहेज दिया जा रहा है। और ये इज्तमाही शादियों का मकसद सिर्फ यही है कि गरीब अफराद जो अपने बच्चों की शादी नहीं कर पाते अपने फर्ज को अदायगी कर सके उनका कर सके। यहाँ पर दुल्हनें सजी हुई हैं, अपनी नई जिंदगी का आगाज कर रही हैं और इस आगाज के साथ के इनकी नई जिंदगी इंतहाई खुश खुरम गुजरे। इनके वालदैन जो इनके वालदैन का बोझ था इनके कंधे से बोझ उतरा गया एक बाइज्जत तरीके से। और ये इनकी क्या ख्वाहिशात हैं इन्हीं से जानते हैं। आज आपकी शादी है, आपकी क्या ख्वाहिश है, आपके वालदैन का बोझ उतरा और आप नई जिंदगी शुरू करने जा रही हैं तो कैसा समझती हैं? मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे वालदैन का जो बोझ उतरा है मैं बहुत खुश हूँ। और मैं चौधरी शफीक साहब वालों की बहुत थैंकफुल हूँ, उन्होंने हमारे साथ बहुत तामन किया, बहुत अच्छा इहतमाम किया, हमें जहेज फंड भी दिया और पूरी जिंदगी मैं उनकी थैंकफुल रहूंगी। उन्होंने बहुत काम किया हमारे साथ, अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे और ता क्यामत उन्हें इस तरह की खुशियां मनाने की हिम्मत और अजमत दे। बिल्कुल, इस तरह की खुशियां मनाने के देखे और खुश भी हैं। आप अपनी नई जिंदगी शुरू करने चाह रही हैं, क्या तवक्को होता अपनी नई जिंदगी से? ये शर्मा रही हैं क्योंकि नई जिंदगी आज शुरुआत है और नई जिंदगी अपने वालदैन का घर छोड़ने का दुख भी है मगर इसके साथ साथ नई जिंदगी के हवाले से भी बहुत ज्यादा है। चौधरी मोहम्मद शफीक एमपी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं। चौधरी साहब, इज्तमाही शादियों का एक बहुत बड़ा काम है जो आप करते हैं, हर साल छठा प्रोग्राम किया जा रहा है, तो कैसे आप इन वालदैन का जो बोझ है वो भी उतरता है और नेक काम भी है, तो कैसे आप इस मिशन को लेकर चल रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चुनाव वेलफेयर जी 2004 में हमने ये अदारा बनाया, 2004 से लेके हम हर मंथ जो हमारे पास दरख्वास्तें आती हैं जो हम उनको कैश में फंडिंग करते हैं वो तकरीबन 60-70 आती हैं हर महीने, तो चार से चल रहे थे। तो उसके बाद ये हमने फिर एक साल में इज्तमाही करते हैं, ये छठा है, तो ये इसलिए करते हैं कि हमारा ये पैगाम है पूरे पाकिस्तान के ज़िले के ताजर भाइयों को, मुखय्यर हज़रात को, कि आप सब मिलके ये इज्तमाही भी करें, कोई स्टूडेंट को फंड करें, कोई जो बच्चे गरीब हैं, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है, उनको फंड करें, तालीम पे खर्च करें, कोई इज्तमाही शादियों पे खर्च करें, कोई वैसे मदद करें। इससे इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने दिए हुए हमारे माल में ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते उनकी हेल्प करें और अल्लाह की मखलूक में खुशियां बांटें। ये हमें अल्लाह ताला ने हमारी ड्यूटी लगाई हुई है और हम इंशाल्लाह ताला कोशिश करते हैं कि हम अपने भाइयों को, ये मेरी ये बेटियां हैं जो जिनकी आज मैं रुख्सत कर रहा हूं, तो इनका सारा सिस्टम करते हैं, तो मुझे खुशी होती है अल्लाह ताला हमारे इदारे को इसी तरह जब तक हम हैं इंशाल्लाह ताला हम ये सिस्टम और शादियां का सिस्टम जारी रखेंगे इंशाल्लाह ताला। बिल्कुल, जो साहिब सरवत अफराद हैं उनके माल में अल्लाह ताला ने गरीब अफराद का भी हिस्सा रखा है और यही अजम चौधरी मोहम्मद शफीक साहब का है। इस अजम के तहत इज्तमाही शादियों का प्रोग्राम किया जाता है ताकि ये वाहिद वो जिम्मेदारी है। शादियों की तकरीब के हवाले से आपने हमें अपडेट किया आसिम, शुक्रिया आपका। जलालपुर पीरवाला से खबर यह है कि गुज़श्ता रोज न्यूजीलैंड में नमाज जुमा की अदायगी के दौरान मस्जिद में दहशत गर्दाना हमले के नतीजे में शहीद और जख्मी होने वाले मुसलमान भाइयों के लवाहिकीन से इजहार यकजहती और दहशत गर्दाना वाकये के खिलाफ तलबा और सिविल सोसाइटी की जानिब से मुजम्मती रैली निकाली जा रही है। इसी पर मजीद बताएंगे राना शौकत। जी, जैसा कि कल बारोज जुमा न्यूजीलैंड में मुसलमानों पर एक दहशत गर्दाना हमला हुआ, उस वक्त हुआ जब मुसलमान नमाज जुमा की अदायगी कर रहे थे तो एक सफाकाना अंदाज से एक दहशत गर्द आकर बड़ी तादाद में मुसलमानों को शहीद किया और बड़ी तादाद में मुसलमानों को जख्मी किया। तो शहीद होने वाले और जख्मी होने वाले मुसलमानों के लवाकीन से अजहार यकजहती करने के लिए आज अलकदीर हाई स्कूल की जानिब से रैली का इनेकाद किया गया, रैली निकाली गई और इस दहशत गर्दाना जो हमला हुआ है इसके खिलाफ मुजम्मत करने के लिए भी रैली निकाली गई। हमारे साथ इस वक्त रैली के शुरका मौजूद हैं, हम उनसे जानते हैं कि ये मुसलमानों पर जो आए रोज जुल्म ढाए जाते हैं उस हवाले से इनका क्या कहना है? हम कल न्यूजीलैंड में होने वाले इस सफाकाना दहशत गर्दाना हमले की शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते हैं और हम शहीद होने वाले
اور زخمی ہونے والے اپنے بھائیوں کے لواحقین اور ان کے تمام خاندانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ہم ملک پاکستان اور پوری دنیا کے مسلمانوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ سب متحد ہو کر ان ظالم دہشت گردانہ حملے میں ملوث تمام ظالم صفاق دہشت گردوں کا فلفور خاتمہ کیا جائے۔ جیسے کہ ان کا یہی کہنا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ مسلم امہ کو جاگنا ہوگا اور جو مسلمانوں پر اے روز ظلم ڈھائے جا رہے ہیں تو ان کو سخت سزا دلانی ہوگی۔ جی تونسر شریف میں کلمہ چوک پر جماعت اسلامی کے زیر انتظام تحفظ پاکستان اور عوامی رابطہ مہم کے سلسلے میں کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانیے عظمت بزدار سے۔ جی بالکل، اس وقت میں کلمہ چوک پر موجود ہوں جہاں پہ جماعت اسلامی کی جانب سے تحفظ کانفرنس اور کرپشن کے خاتمے کے لیے اور ممبر سازی کے لیے ایک کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں جہاں پہ جماعت اسلامی کے جو مقامی رہنما ہیں وہ موجود ہیں، لوگوں کو ترغیب دے رہے ہیں کہ وہ جماعت اسلامی میں بھی شامل ہوں۔ اس کے علاوہ کرپشن کے خاتمے کے لیے اور عوامی رابطہ مہم کا سلسلہ بھی انہوں نے شروع کیا ہوا ہے۔ اس حوالے سے بات کریں گے، پروفیسر رشید اخر ہمارے ساتھ موجود ہیں، جماعت اسلامی کے رہنما ہیں۔ سر، کیا شیڈیول ہے، کیا پلان ہے کیمپ کے حوالے سے، اور کل کے جو آپ کا کوئی پروگرام ہے اس کے حوالے سے بھی آگاہ کیجیے۔ جماعت اسلامی نے پورے پاکستان میں رابطہ عوام مہم شروع کی ہوئی ہے لوگوں میں یہ شعور جاگر کرنے کے لیے کہ جب تک ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے اوپر مکمل طور پر ہم ان کے اوپر عمل پیرا نہیں ہوں گے، اس وقت تک ہمارے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ اور پھر یہ لوگوں کو یہ پیغام بھی ہم دے رہے ہیں کہ جب تک ہم کرپشن فری لیڈر نہیں چنیں گے، جب تک ہم خود بھی اپنے آپ کو بھی کرپشن سے پاک نہیں کریں گے اور حکومت کو بھی کرپشن سے پاک نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمارے پاکستان کے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ اس سلسلے میں اور پھر تحفظ پاکستان کے حوالے سے جس طرح انڈیا نے پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی، اور پھر اسی طرح کراچی میں اور اسلام آباد میں پاکستان کی عوام جو ہے وہ پاکستان کا تحفظ کرے گی۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ جہانیہ کے گاؤں 126-10R موزہ علی شیر واہن میں معروف روحانی پیشوا حضرت سراج الدین المعروف پیر حاجن شیر کا عرس دوسرے روز بھی جاری ہے اور زائرین کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید بتائیں گے مادی دسلم۔ جی بالکل، جہانیہ کے نواحی علاقہ علی شیر واہن میں معروف روحانی بزرگ حضرت سراج الدین المعروف پیر حاجن شیر کا 176واں سالانہ عرس جاری ہے۔ یہاں پر جو زائرین کی آمد ہے یہ تو کل سے شروع ہو چکی تھی اور تاحال جو آمد کا سلسلہ ہے یہ جاری ہے۔ یہاں پر زائرین آ رہے ہیں، مزار پر حاضری دی جا رہی ہے، یہاں پر دعائیں مانگی جا رہی ہیں، اور اس وقت کافی تعداد میں جو زائرین آئے ہوئے میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ آپ یہاں پر آتے ہیں، کہیے گا کیا کہیں گے؟ یہاں پر ہم آتے ہیں، اس میلے کی وجہ سے آتے ہیں اور خوشحال ہو کے آتے ہیں۔ یہاں پر جو بھی چیز مانگی جاتی ہے اللہ کے توفیل یہاں سے بابا سے مل جاتی ہے، خالی جولی جن کی ہوتی ہے وہ بھی دعائیں مانگنے یہاں آتے ہیں۔ انشاءاللہ بابا حاجن شیر کے توفیل وہ بھی رنگے جاتے ہیں۔ انشاءاللہ یہاں پہ کبڈیاں بھی ہوتی ہیں، بہت اچھا ادھر میلہ لگتا ہے، یہاں پہ بہت پبلک آتی ہے۔ انشاءاللہ کافی عرصے سے یہ سلسلہ جاری ہے، سارے کہیں قسم کی کوئی پریشانی یہاں پہ نہیں ہوتی۔ جی بالکل، یہاں پر زائرین کا کہنا ہے کہ وہ آتے ہیں اپنے من کی مرادیں پاتے ہیں، دیگر زائرین ان سے بھی بات کریں گے۔ آپ کہیے گا کیا کہیں گے؟ بہت اچھا میلہ ہے جی، خوشیاں منانے آتے ہیں یہاں پہ، بہت خوشی ہوئی ہے ہمیں یہاں آنے کی۔ جی بالکل، یہاں پر خوشیوں کا اظہار کیا جا رہا ہے اس عرس میں آ کر۔ آگے بڑھیں گے، کچھ کھیل کی بات کریں گے۔ برے والا کے نجی کالج میں سپورٹس فیسٹیول جاری ہے، سپورٹس فیسٹیول میں طلبہ نے مختلف کرکٹ کھیل اور فٹ بال اور ریس کے میچز ہوئے۔ مزید بتائیں گے کاشف چودھری۔ بالکل، نجی کالج کی جانب سے سپورٹس فیسٹیول کا انعقاد جو کیا گیا ہے، یہ قائد اعظم اسٹیڈیم میں جو سپورٹس فیسٹیول جو ہے وہ جاری ہے، جس میں طلبا جو ہے وہ پرجوش نظر آ رہے ہیں، خوب اس میں حصہ لے رہے ہیں۔ اس میں ریسز کے علاوہ دیگر جو میچز ہیں وہ بھی جاری ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ نجی کالج کے پرنسپل سردار آصف صاب موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں۔ جی سر، اب بتائیے گا اس فیسٹیول کے حوالے سے، یہ فیسٹیول جو ہے ایسے فیسٹیول کیوں ضروری ہیں؟ جی، جہاں پہ اکیڈیمکس بڑی ایک پرائمری رسپانسبلٹی ہوتی ہے کالج کی، وہاں پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بینگ این انسٹیٹیوٹ ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کریکولر ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو کریں، ان کو سپورٹس کے اندر انوالو کریں، تاکہ ان کے اندر سپورٹس مین اسپرٹ ڈیولپ ہو، ان کے اندر ٹالنٹس ڈیولپ ہو، ان کے اندر ڈیسیژن میکنگ ابلٹی ڈیولپ ہو۔ یہ چینجنگ ڈائنمکس آف دا ورلڈ ہے، اس کے اندر سافٹ امیج آف دا کنٹری بڑا امپورٹنٹ ہے، تو ان گیمز کے ذریعے سے ہم دنیا کو سافٹ امیج دینا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کی تربیت کرنا چاہتے ہیں، ان کو ایموشنلی انٹیلیجنٹ اور اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں۔ سر، اس جو فیسٹیول کے حوالے سے کون کون سی گیم اس فیسٹیول میں شامل ہے، اس حوالے سے بھی ہم نے ڈفرینٹ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا۔